अपनी तरफ से पूरी जो कुछ कर सकते थे वो सब कुछ हमने कर दिया ना। तो आज हमें कोई कैसे, जिस तरह से देखें मुजीबुर रहमान के बारे में आज उसकी तकरीरें सुनवाई जाती हैं कि मुजीबुर रहमान ने वार्न किया था, उसने बताया था, उसने कहा था, और उसके बावजूद ये जुल्म होता रहा बंगालियों के ऊपर। तो बंगालियों के पास पूरा हक है, उनको फिर दुनिया का हर कानून हक देता है कि हाँ अपना एक आज़ाद मुल्क बना सकते हैं। अल्ताफ़ भाई ने हर एक के साथ हाथ मिलाया। क्यों मिलाया? सबको बता दिया कि हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर ली है। इसको आप अतमाम हुज्जत कह सकते हैं। थैंक यू शानी, आई रियली अप्रिशिएट इट। तो इसको हमने अपनी तरफ से सबसे हाथ मिलाया, हमने सबसे मोहब्बत करके देखी, हमने सबको मौका दे के देखा। कोई मुझे एक शख्स ये नहीं कह सकता कि अल्ताफ़ हुसैन ने अपने लिए किसी से कभी कुछ मांगा। हमने कोई डील नहीं की, हमने सबको मौके दिए, हमने सबको वोट दिए। किसी को सदर बनवाना था, किसी को अपना प्राइम मिनिस्टर बनवाना था, मुशर्रफ को ज़रूरत थी, जो कुछ आप कह लें वो सब कुछ हमने सबके साथ करके देख लिया। आज हम डन हो चुके हैं, हमारी बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है। आप सोशल मीडिया पे देखें, जितने ब्लॉगर्स बैठे हैं, जितने एक्टिविस्ट बैठे हैं, जितने सहाफ़ी बैठे हैं, वो पंजाब की बात कर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब की बात कर रहे हैं, वो महमूद अचकज़ई साहब की बात कर रहे हैं, वो फजल रहमान साहब की बात कर रहे हैं, वो खान अब्दुल वली खान की बात कर रहे हैं, वो हर एक की बात कर रहे हैं। नहीं कर रहे तो हमारी और आपकी बात नहीं कर रहे। क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पे बिल्कुल ये नो गो एरिया है। ना महाजरों की बात करनी है, ना सिंधियों की बात करनी है। उनको सिर्फ लूटना है, खाना है। क्यों? हम क्या इसलिए पाकिस्तान में हमारे बड़े आए थे, बुजुर्ग आए थे कि हम वहाँ पे जाएंगे और जाके अपने बच्चों को ज़िबा करवाएंगे? देखिए, मकाफ़ात अमल तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं इमरान भाई कि मकाफ़ात अमल, जी बहुत शुक्रिया आरिफ राज साहब। मैं गद्दार हूँ, मैं बड़े फ़ख्र से कहती हूँ कि मैं गद्दार हूँ। जब तुम्हारी फ़ौज आके हमारे घर में दाखिल होती है, हमारे बाप भाई को मारती है और ये कहती है कि तुम गांधी की औलाद हो, तुम रॉ के एजेंट हो, तुम हिंदुस्तानी हो, तुम नंगे भूखे हो, तुम मुर्दा लाशे हो, तुम कीड़े मकोड़े हो, तो ठीक है, मैं बड़े फ़ख्र से कहती हूँ मैं गद्दार हूँ। करो जितने मुकदमे मुझ पे करने हैं, तुम एक नहीं 1000 मुकदमे कर दो। ऑलरेडी मुझ पे मुकदमे किए हुए, गद्दारी का मुकदमा भी मुझ पे चल रहा है। मुझे आईएसआई ने, रेंजर्स ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि कहकशां हैदर मास्टरमाइंड ऑफ टारगेट किलर है। मुझ पे 302 के कत्ल के मुकदमे डाले हुए हैं। मुझे तो कोई तकलीफ नहीं है, मुझे कोई परेशानी नहीं है। मैं तो इसको एक अवार्ड की तरह से लेती हूँ। मुझे तो बड़ी खुशी होती है। मुझे तो ये होता है कि ये 10-12 केसेस सिर्फ क्यों हैं, इनका ज़रा नंबर बढ़ना चाहिए। अभी मुझे अच्छा नहीं लगता बताते हुए कि सिर्फ 10-12 गद्दारी और कत्ल वतल के मुकदमे मुझ पर डाले हुए। थोड़े और मुकदमे मुझ पर डालिए। मुझे अभी अच्छा नहीं लग रहा। अभी मुझे सेटिस्फेक्शन ही अभी मिली है। मुझे आप थोड़े और मुकदमे मुझ पे डालिए। मैं बड़ी खुशी से हर मुकदमे को, गद्दारी का एक नहीं, मुझ पे आप 50 मुकदमे डालिए। मैं हर मुकदमा मैं बड़ी खुशी उसको मैं कबूल करूँगी। ये मेरे लिए एक अवार्ड की तरह से है। मुझे इस पर कोई खौफ नहीं है, परेशानी नहीं है, कोई डर नहीं है। बहुत शुक्रिया शबी भाई, आई रियली अप्रिशिएट इट। हम जो कर रहे हैं ये मेरे दिफा का हक मुझे कुरान देता है, परवरदिगार आलम देता है, मुझे इस्लाम मुझे मेरे दिफा का हक देता है, दुनिया का हर कानून मुझे दिफा का हक देता है कि मैं अपने दिफा करूं। और अपने दिफा में मुझे हथियार उठाना पड़ेगा तो कोई मुझे उस पर सेल्फ डिफेंस में मुझे इल्ज़ाम नहीं दे सकता। मैंने सबके साथ हाथ मिलाया, मेरी कौम ने सबके साथ हाथ मिलाया, मेरे कायद ने सबके साथ हाथ मिलाया, सबको मौका दिया। लेकिन तुम हमें किसी तरह से कबूल करने के लिए तैयार नहीं हो तो ठीक है, नहीं तो नहीं सही। तुम अपने घर में खुश, हम अपने घर में खुश। हमारा घर, हमारा सिंध देश है, सिंधु देश है, सिंध धरती है, हमारा घर है। हम अपने घर का दिफा करेंगे और दिफा का हक हमसे कोई नहीं छीन सकता। अगर आज बलोच दिफा कर रहे हैं तो वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, कल को पख्तून भी करेंगे,
تم جو کچھ کر رہے ہو، جو کچھ تم نے بویا ہے وہ تمہیں کاٹنا پڑے گا، تمہیں کرنا پڑے گا. کیونکہ اگر تم ہمارے بچوں کو 25,000 نوجوانوں کو تم نے قتل کر دیا، ان کی لاشوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، تم نے ان کی آنکھیں نکالی، ان کی کھال اتاری. کوئی بات نہیں عارف راجہ صاحب، ہوتا ہے اس طرح سے. لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ یہ دکھ، یہ تکلیف، یہ ناراضگی، یہ غصہ کہاں سے آیا ہے. آپ کہتے ہیں کہ بیمار کو گولی مار دو، آپ بیماری کا علاج نہیں کرنا چاہتے. دیکھیے الطاف بھائی کو آپ، عارف راجہ صاحب، آپ الطاف بھائی کو جانتے ہیں اس میڈیا کے ذریعے جو میڈیا آپ کو ایک وقت میں یہ بتا رہا تھا 16 دسمبر 1971 کو کہ ہم نے بنگلہ دیش، مشرقی پاکستان میں سب کچھ آل از ویل ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمران خان بھائی کہ اس وقت یہ بتا رہے تھے. جبکہ پاکستان کی فوج 93,000 فوج، یہ دنیا کا ریکارڈ ہے کہ 93,000 فوج نے اپنے ہتھیار ڈال دیے تھے. اس کے باوجود یہ پاکستان میں یہ بتا رہے تھے. اس دن کے جنگ کو بھی اگر آپ دیکھیں، اگلے کئی دن کی جنگ کو آپ لائبریری میں جا کے یا گوگل کر کے آپ دیکھیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ وہاں پہ یہ بتایا جا رہا تھا پاکستانی قوم کو کہ پاکستان جنگ جیت رہا ہے، انڈیا کی فوج ہار رہی ہے، وہ پسپا ہو رہی ہے، وہ پیچھے ہٹتی چلی جا رہی ہے. جبکہ ایسا نہیں تھا، پاکستان کی فوج ہتھیار ڈال چکی تھی. لیکن یہ جو جھوٹ بیچا جا رہا ہے کہ الطاف حسین قاتل ہیں، غدار ہیں، پاکستان کے دشمن ہیں، شرابی ہیں، یا بوری بند لاشیں دیتے ہیں، بھتہ کرواتے ہیں، اور پتہ نہیں جو الزامات ان کے اوپر لگتے ہیں. میں 35 سال سے الطاف حسین صاحب کے ساتھ ہوں، پیر صاحب کے ساتھ ہوں. میں ان کو پیر بھی کہتی ہوں، وہ میرے بھائی بھی ہیں، میرے باپ بھی ہیں، میرے دوست بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، میرے قائد بھی ہیں، میرے رہنما بھی ہیں. میں ان کو پیر صاحب اس لیے کہتی ہوں. اکثر لوگ یہ بھی سوال پوچھتے ہیں مجھ سے کہ آپ الطاف حسین کو پیر صاحب کیوں کہتی ہیں. میں پیر صاحب کو اس لیے پیر صاحب کہتی ہوں کیونکہ میں نے 35 سال میں میرا ذاتی تجربہ ہے، سنی سنائی بات نہیں ہے، میں اپنا ذاتی تجربہ آپ کو بتا رہی ہوں کہ ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ پیر صاحب نے جب بھی کوئی بات کہی کہ یہ بات ہونے والی ہے، کچھ دنوں کے اندر اندر وہ چیز ہو گئی. سب سے باقی سب چیزوں کے علاوہ میں آپ سے ایک بہت ذاتی تجربہ اگر آپ کہیں تو میں آپ سے ایک جی بالکل. الطاف حسین انڈیا کے ایجنٹ ہیں، میں بھی انڈیا کے ایجنٹ ہوں، اور کراچی میں اور سندھ میں بسنے والے تمام لوگ انڈیا کے ایجنٹ ہیں عارف صاحب. اور آپ یہ سوچئے کہ مسئلہ یہ کہ میں اپنا ذاتی تجربہ بعد میں بتاؤں گی، لیکن دیکھیں مسئلہ یہ کہ ہم سب را کے ایجنٹ ہیں، ہم سب انڈیا کے ایجنٹ ہیں، ہم سب غدار ہیں. مسئلہ یہ کہ 3 دفعہ کا آپ کا بننے والا پرائم منسٹر نواز شریف بھی غدار ہے، انڈیا کا ایجنٹ ہے. ضیاء الحق نے، آپ کہتے ہیں کہ ضیاء الحق نے ایم کیو ایم بنائی، اوکے ٹھیک ہے، ہم اس کو بھی مان لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے. تو ضیاء الحق اور انڈیا، اس کا مطلب ہے کہ وہ دونوں ایک ساتھ تھے اور دونوں نے مل کے یہ را کے اور انڈیا کے ایجنٹ بنائے. چلیں یہ بھی ٹھیک ہے. اس کے بعد بے نظیر نے بھی الطاف حسین ساتھ ملایا، اوکے وہ بھی را کی ایجنٹ تھی، وہ بھی غدار تھی. نواز شریف بھی غدار تھے، مشرف بھی غدار تھا. یعنی آپ کی جتنی سیاسی اور فوجی قیادت ہے، جتنی فوجی اور سیاسی قیادت ہے، وہ سب کی سب را کی ایجنٹ ہے، وہ سب کی سب انڈیا کی ایجنٹ ہے. خوف خدا کریں بھائی میرے، آپ سوچیں آپ کیا رہے ہیں. جی ایم سید بھی را کے ایجنٹ، قائد اعظم بھی را کے ایجنٹ، لیاقت علی خان بھی را کے ایجنٹ، محترمہ فاطمہ جناح بھی را کے ایجنٹ، مجیب الرحمان بھی را کے ایجنٹ، باچا خان بھی را کے. تو بچہ کون ہے یہاں پہ؟ یا یا تو آپ بچے ہوں گے، یا آپ کے آس پاس رہنے والے کچھ لوگ بچے ہوں گے، یا جو آپ کی گڈ بک میں آتے ہوں گے وہی بچے ہوں گے. باقی سب تو غدار ہو چکے ہیں. ایسا نہ کریں. یہ غداری کے سرٹیفکیٹ تو اب ایک مذاق بن چکا ہے، اب تو لطیفہ لگتا ہے. اور کسی کی صحت پہ یقین مانی میرے بھائی، کسی کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. کوئی کتنا بھی کچھ بھی بولتا رہے نا کہ ایسا ہے ویسا ہے، یہ غدار ہے وہ غدار ہے، تھوڑا سا اپنی عقل کو بھی استعمال کیا کریں، تھوڑے سے حقائق کو پڑھیں. یہ مغالطہ پاکستان جو بار بار پڑھ رہے ہیں اور اس میں جو پڑھایا جا رہا ہے، جو دکھایا جا رہا ہے، جی بالکل
یہ سب پاکستان فوج کی پراکسیز لڑنے والے لوگ ہیں، یہ ایجنٹس ہیں، یہ وہ سوچ ہے جو لوگوں کے ذہنوں میں، وہ مائنڈ سیٹ ہے جو لوگوں کے اندر ٹھوس دیا گیا، ان کو بتا دیا گیا کہ تمہارے علاوہ سب غدار ہیں، تمہارے علاوہ ہر ایک قاتل ہے، ہر ایک غدار ہے، ہر ایک کافر ہے۔ ایسا نہیں ہوتا۔ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام میں کسی دوسرے مسلمان کو کافر کہنا کتنا بڑا گناہ ہے، اور ہم رات دن یہ کام کیے جا رہے ہیں کہ میرے علاوہ سب کافر ہیں، سب غدار ہیں۔